اجدادِ محترم. اور جب تک حضرت خدیجہ زندہ رہی رسول خدا نے کسی اور کو اپنی زندگی میں اختیار نہیں کیا. اور یہ رابطے انٹرنل اس معرفت کی وجہ سے ہیں کہ شاید میرا جیسا ایک چھوٹا سا طالب علم آپ کو دکھا نہیں پائے گا. اس کو ہمیں خود محسوس کرنا ہے کہ پروردگار تو کتنا رحمان ہے, تو کتنا کریم ہے, تو کتنا جمیل ہے کہ تیری اس محبت اور تیرے عشق کی خاطر ایک خاتون تیرے ولی پر اپنے آپ کو قربان کر رہی ہے, اور کس طرح تیرے ایک محبوب کی خاطر اپنے مال کو تیری راہ میں خرچ کر رہی ہے. پروردگار مجھے بھی وہ اپنی معرفت دے تاکہ میں بھی تیرے ولی پر اپنی جان کو اپنے مال کو قربان کروں. وہ جب تک خدا کی معرفت نہیں ہوگی انسان کیسے اپنے آپ کو سیکریفائس کرے گا؟ اذان محترم, بہرحال میں سے زیادہ آپ کو مزاحم نہیں ہوں گا, لیکن وہی وقت آخر ہے اور بیوی جو ہے وہ رسول خدا کے ساتھ گفتگو کرتی ہیں, پہلی وصیت بیان کرتی ہیں, آپ نے سنی وصیتوں کو اور پھر دوسری وصیت بیان کرتی ہیں, یعنی رسول خدا سے خود فرما رہی ہیں حضرت خدیجہ اور کہتی ہیں کہ اشارہ کرتی ہے اپنی بیٹی فاطمہ کی طرف کہ میں آپ کو اپنی بیٹی کے لیے وصیت کرتی ہوں کہ جو یتیم اور غریب ہو جائے گی اس کا خیال رکھیے گا. کتنے عجیب سے جملے ہیں جانے محترم, ایسا لگتا تھا کہ بیوی جانتی ہیں کہ بعد میں کیا ہونے والا. بیوی یہی کہتی ہے کہ کوئی اسے اونچی آواز میں نہ پکارے, کوئی اس کے سامنے چیخے, کوئی اس کے اوپر ہاتھ نہ اٹھائے. یا حضرت خدیجہ, یہ آپ کیسی وصیتیں کر رہی ہیں کہ فاطمہ کا خیال اس طرح رکھا جائے؟ میں کہوں گا حضرت خدیجہ جب تک رسول زندہ رہے کسی کی ضرورت نہ ہوئی فاطمہ کے سامنے چیختا, فاطمہ کے سامنے اونچے الفاظ سے پکارتے یا فاطمہ کے اوپر ہاتھ بلند کرتا. بس رسول کے جانے کی دیر تھی, امت نے گھر کا دروازہ بھی چلا دیا اور نہ صرف اونچی آواز میں پکارا, بس میری ضرورت نہیں کہ میں یہ بیان کروں, اے حضرت خدیجہ آپ کے اس پھول کو اس طرح مرجھا دیا گیا کہ جب مولا کائنات دفناتے ہیں تو یہی کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ جو آپ نے امانت جس طرح دی تھی یہ امانت ویسی نہیں ہے, یہ مرجھائی ہوئی ہے. تو عزاداران محترم, وہ آپ جانتے ہیں مصائب اور مشکلات کیسی ہوئی. حضرت خدیجہ کہتی ہیں کہ اے میرے ابھی میں شرم کرتی ہوں, تیسری وصیت میں آپ کو خود نہیں میں اپنی بیٹی کو کہوں گی. اللہ اکبر, اللہ اکبر, وہ احترام, اللہ اکبر, وہ احترام نبی کرنا. اپنی بیٹی کو بلاتی ہیں, کہتی ہیں بیٹی اپنے بابا سے کہنا مجھے قبر کا منظر خوف کرتا ہے, میرے اندر خوف پیدا کرتا ہے. یا حضرت خدیجہ آپ نے تو اپنا سب کچھ اسلام کی راہ میں دے دیا, آپ کو اگر قبر سے خوف ہے تو پھر ہمارا کیا ہوگا؟ کہتی ہے بیٹی اپنے بابا سے کہنا مجھے قبر کا منظر خوف پیدا کرتا ہے, مجھے اپنی آبا میں جس میں وہی نازل ہوئی تھی اس میں دفنائیے گا. عزیزان محترم کہتی ہے کہ حضرت فاطمہ بابا سے یہ درخواست کرتی ہیں, رسول خدا اپنی آبا کو دیتے ہیں کہ جاؤ جا کر اپنی ماں کو دے دو. بی بی جب وہ آبا دیکھتی ہیں تو خوش ہو جاتی ہیں. حضرت خدیجہ جب دنیا سے جاتی ہیں تو حضرت جبرائیل تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سب خدیجہ نے اپنی سب کچھ میرے راہ پر دیا تو خدیجہ کا کفن میری طرف سے آئے گا. آزاداران محترم, بی بی نے اپنا سب کچھ لٹایا تو خدا نے کفن کو اتارا, اسی کفن میں اور دو اباؤں میں
دو کفن میں حضرت خدیجہ کو دفنایا گیا لا یوم و یوم کا باب دلہ حضرت خدیجہ ارے یہ آپ کے نواسے نے اپنا سب کچھ خدا کی بارگاہ میں لٹا دیا مگر آواز نہ آئی کہ حسین ہم کفن بھیجیں گے بلکہ تین دن تک لاشا کربلا کی دھوپ میں پڑا رہا تین دن بعد میرا غریب امام پہنچا جنازوں کو دفناتے دفناتے ایک طرف جانے لگا بنی اسد کو کہا کہ رک جاؤ اس کو میں خود دفناؤں گا اپنے بابا کے بدن پر پہنچے امام اب کیا دیکھتے ہیں کہ اب کس طرح اپنے بابا کو دفنائے مقتل کہتا ہے اپنے بابا کے بدن کو اٹھایا نہیں ہے بلکہ ایک بوری میں سمیٹا کربلا کے لیے زمین میں رکھا اب امام دیکھ رہے ہیں اے مسلمانوں جب کسی کو دفناتے ہو تو اس کے چہرے کو قبلہ رخ کرتے ہو نا اب میرا امام کھڑا ہوا قبر میں دیکھ رہا ہے ارے میرے بابا کا سر نہیں ہے کٹی ہوئی رگوں کو رخ کربلا رخ کعبہ کیا لپیٹا مٹی ڈالی ٹوٹے ہوئے نیزوں تلواروں تیروں میں کچھ ڈھونڈ رہا ہے ہم والا کیا ڈھونڈ رہے ہیں کہاں ایک کٹی ہوئی انگلی ہے جس